अस्सलाम वालेकुम। नज़र चौहान आपके साथ सैन बर्नार्डिनो कैलिफोर्निया से राब्ते में। कल मेरी तबीयत बहुत ख़राब थी। आई हैड टू कॉल 911 एंड आई वाज एडमिटेड इन द हॉस्पिटल। रात उधर ही रहा। वाज डिस्चार्ज इन द मॉर्निंग। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ठीक फील कर रहा हूँ। और माई होस्ट हेयर शिफ्टेड मी टू हॉलीडे इन एक्सप्रेस। तो मैं सोच रहा था कि there are two words, hospitals and hotels. अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का बहुत शुक्र है। और मैं आज कोई घंटा दो से फ्रेश हुआ, शेव वगैरह की, और मैं कुछ प्रोग्रेस देख रहा था। और शायद मैं कल ही सुबह वीलॉग करता, लेकिन मुझे नेसेसिटी जो शो हुई इस वीलॉग की कि हम ये जंग आपको बताऊं कि ऑलमोस्ट जीत चुके हुए हैं। अब ये सिर्फ और सिर्फ आप पे मुनहसर है कि आपने वेदर आखिरी वक्त कहीं दौड़ना तो नहीं है बिल्कुल भी, क्योंकि इसमें दो तीन चीज़ें बहुत अच्छी थी। पीटीआई की स्ट्रेटजी आई लव्ड। दिस इज़ ऑल वन लर्न्स। 25 मई से 2022 से पीटीआई शुरू हुई है, और आप देख लें कि किधर तक पीटीआई पहुंच गई है। और 2 साल से भी ऊपर हो गए हैं, 2.5 साल होने लगे हैं। इसमें एक बहुत ज़बरदस्त चीज़ थी कि लीडरशिप को इससे बिल्कुल दूर रखा गया था। अली अमीन गंडापुर जो हमेशा गंद कर जाता था डीप स्टेट से डर के, बीइंग अ चीफ मिनिस्टर, उसको बिल्कुल कॉर्नर करके रखा। आज मैं देख रहा था कि एक जगह उसने कहा जी मैंने कोई रेस्ट एरिया में जाना है, पेशाब करना है, ये उन्होंने कहा जी कोई पेशाब पेशूब की जगह नहीं, इधर ही मरो, इधर ही रहो। और फिर किस तरह बुशरा बीबी ऑल्सो जॉइंड इट, एंड किस तरह लोगों में स्पेशली ओवरसीज पाकिस्तानी ट्रिमेंडस। मैं देख रहा था कैपिटल हिल की वीडियो क्लिप्स देख रहा था, वॉशिंगटन की, ऑलमोस्ट यूएस के हर मेजर सिटी जहां पाकिस्तानियों की काफ़ी बड़ी तादाद है, वहाँ बहुत बड़ा एहतजाज हुआ है। मैं आपको एक बताऊं स्पिरिचुअल एस्पेक्ट से। आप किसी के बारे में, जैसे अयूब कुत्ता हाय हाय था, तो आप किसी फिनोमिना के बारे में लाखों की तादाद में अगर लोग व्यर्थ करते हैं, मंत्रा पढ़ते हैं, तो उसका वाइब्रेशन के थ्रू बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट होता है। मैं आपको बताऊं, मैं आपको 100% बता सकता हूं कि ये मुनीरा मिस्त्री सूअर फौत हो जाएगा। इसका गुरूर, इसकी बदमाशी, इसकी गुंडागर्दी जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। कि इमरान साहब, कि इमरान खान साहब, आप सॉरी बस एक दफ़ा 9 मई का कह दें, फिर हम इसमें तो नहीं दोबारा इलेक्शन कॉल करते हैं। टू ऐसा 5 इयर्स करवाए ना जी उसने। अब देखें अल्लाह ताला कैसे करता है। इसको कुदरत से सबक नहीं है कि हसीना वाजिद rigged election. Bhutto is also example. He rigged elections, okay, and he thought he is infallible and he fell. इसी तरह हसीना वाजिद rigged elections, उसके बाद फौज का जो मिलिट्री का चीफ है वो उसका रिलेटिव, सुप्रीम कोर्ट पूरी उसकी। मुनीर सूअर के केस में भी सुप्रीम कोर्ट पूरी मुनीर सूअर की, हुकूमत पूरी मुनीर सूअर की। लोग इतने तंग हैं। देखिए 3 मामलात ने की वजह से मैंने हमेशा ये मेकआउट किया है कि ये कभी नहीं जीत सकते। एक अवाम की हालत हर आने वाले दिन बदतरीन होती जा रही है, एज टू इन्फ्लेशन, एज टू क्वालिटी ऑफ लाइफ, एज टू सिक्योरिटी। पहली दफ़ा हुआ है पाकिस्तान की तारीख में 65 साल से जब मैंने होश संभाला है कि औरतों, बेटियों, बहनों, माओं को उठाया जाता है, उंगलियां तोड़ दी जाती हैं। जैसे मुल्तान के उस दिन एमएनए की उंगली तोड़ दी गई थी, उसकी बेटी की। इट्स टेरेबल रियली। और मैंने तो आपको बताया था कि टू गिव इट अ किक स्टार्ट, लॉस एंजलिस में मैं आया था, और लॉस एंजलिस से आई मेड इट श्योर कि ये इट बर्न्स इनटू दिस फ्लेम, टेक्स मुनीरा मिस्त्री अवे।
سور. اس دن شام کو پروٹیسٹ کے بعد مجھے سین برنارڈینو آنا تھا. ادھر آیا میں اور ادھر آئی گاٹ ادھر میرے ایک دو دوست رہتے ہیں تو آئی گاٹ فوڈ پوائزننگ جس میں آئی گاٹ اسٹک. بٹ اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ہے, آئی فیل ویری گڈ ناؤ. اور میں آپ کو بتاؤں انقلاب کے بغیر آپ اب گھروں کو نہ جائیں. منیرا مستری سور کا ٹوا مارے بغیر اب آپ گھروں کو نہ جائیں. میں آپ کو بتا دوں دس از دا لاسٹ چانس. نو اور نیور, ڈو اور ڈائی. یا آپ مر جائیں گے یا یہ 7 لاکھ مادر چود سور مر جائیں گے. ٹھیک ہے, ایک نے تو اب مرنا ہی ہے. تو لہٰذا لیٹ اٹ بی. جن کی تعداد کم ہے, 90% کے قریب لوگ فوج سے سخت نفرت کرتے ہیں. میرے ساتھ ادھر ہاسپٹل میں کفانی بیٹھا ہوا تھا, اس سے بات ہو رہی تھی تو وہ مجھے کہہ رہا تھا کہ بٹ ان کیس ملٹری لوزز تو اس کا مطلب ہے پاکستان لوزز, پاکستان ٹوٹ جائے گا. اور میں کہا تجھے کیسے پتہ ہے, تم ہمیں لگتا ہے, تم مجھے صرف 10% یہ پاکستان کی ملٹری دے دو, مجھے کمانڈر بنا دو, میں دیکھتا ہوں. کہتا ہے نہیں یہ بلوچستان لبریشن اینڈ اور. میں کہا یہ تو سارے ان کے بنائے ہوئے ہیں. اگر if there is so much of نفرت in Balochistan, if there is so much of نفرت in Sindh or KPK against being in a Pakistani state, they can react like the Bengalis did. تو وہ تو بہت آسان ہے, وہ تو منسٹریاں لے رہے ہیں. More than majority of Balochistanis, Sindhis and KPK are the beneficiaries. سردار لوٹتے تھے یا یہ حکومت نے گند اور لوٹنے کا سلسلہ شروع کر دیا ہے. اس وقت یہاں کوئی 7:00 ہے غالباً. میں دیکھ رہا تھا لیٹ می سی فرام یس, تو آپ کے پاس 9 بجے ہوں گے. لہٰذا آئی ووڈ ریئلی ریکویسٹ یو کہ یہ آخری مومنٹس ہیں انقلاب کے. یہ کبھی بھی نیگوشیشن سے نہیں آتا ہوتا. ادھر نیگوشیشن سے سیٹلمنٹ ہونے لگا تھا تو ضیاء الحق آ گیا. ادھر تو نیگوشیشنز کا چانس ہی نہیں ہے. میرے خیال کے مطابق اگر آپ نے تھوڑا سا پریشر اور بلڈ کر دیا تو منیرا مستری سور جہاز لے کے کہیں دوڑ جائے گا. گانڈا شانڈا یہ سارے دوڑ جائیں گے جب ان کے محلوں پر قبضہ ہو جائے گا. یہ ہوتی ہے لوگوں کی صحیح قوت. میں آپ کو بتاؤں تو پاکستان جیت گیا ہے. کیا ولولہ اوورسیز پاکستانیز نے شو کیا. 1 کروڑ کے قریب اوورسیز پاکستانی ہیں. مجھے خوشی آج اس بات کی ہو رہی ہے کہ جب 2002 میں میں نے فوج کو ننگا کرنا شروع کیا, میں واحد بندہ تھا, اور آج یہ بڑھتا اتنا بڑا قافلہ ہو گیا ہے کہ 90% آبادی پاکستانی فوج سے شدید نفرت کرتی ہے. پاکستانی فوج, پاکستان کو فوج کی بالکل کوئی ضرورت نہیں ہے. میں ہالینڈ میں تھا, انہوں نے نیوکلیئر وہ چوری کیا تھا. جب نیوکلیئر دھماکہ کیا میں نے کہا جناب ہالینڈ کو تو ضرورت نہیں محسوس ہوئی, انہوں نے تو جناب صاحب کوئی نیوکلیئر نہیں بنایا. دیر از این انڈرسٹینڈنگ آف دا EU, آف دا نیٹو, جاپان ایون. ملٹری نہیں پھر بعد میں انہوں نے رکھی, ڈسبینڈ کر دی تھی. یہ صرف اور صرف امریکہ اور برطانیہ نے اپنا پپی پالا تھا اپنی لڑائیوں میں, خاص طور پر امریکہ نے ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس میں. اور عمران خان کو نکالنے کی وجہ ہی صرف یہ تھی, صرف اور صرف کہ عمران خان would not have allowed them to fight someone's battle. کیسے پاکستانی فوجی اور اسلحہ یوکرین جائے یا اسرائیل جائے. اسرائیل تو بہت ہی خوفناک ہے کہ اگینسٹ مسلم بریدرن یوز ہو. مجھے ایک اور بھی بہت بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ سعودی عربیہ اس میں ننگا ہوا. یہ میں اس کے نام کے سامنے محمد تو لگانا ہی نہیں چاہتا, میں BSc کہتا ہوں. یہ بلشٹ سعودی عربیہ کا کراؤن پرنس ننگا ہو گیا. اتنے منہ ہو گئے. طاقت کا سرچشمہ عوام ہے,
یہ بنگلہ دیش نے پروو کیا، یہ انڈونیزیا نے یہ پروو کیا، ارجنٹینا نے پروو کیا. اس سال بہت سارے الیکشن ہو رہے ہیں، ہر جگہ انقلابی جماعتیں جیت رہی ہیں، اسٹیٹس کو بالکل ختم ہو رہا ہے. دو قسم کی ڈویژنز تھی ورلڈ میں، ایک ڈکٹیٹوریل کنٹرولز تھے یا کمیونسٹ ماڈل تھا، اور ایک مادر پدر آزاد لبرل ڈیموکریٹک کیپٹلسٹ سسٹم تھا جو اسٹیٹس، نیشنل اسٹیٹس کا کانسیپٹ دے کے امریکہ کا ٹوہا مارنے کا ماڈل تھا. ٹھیک ہے جی، اللہ کا بہت شکر ہے کہ ان سب سے ہماری جان چھٹ رہی ہے. اپنا بہت خیال رکھیں. میں پھر آپ سے ریکویسٹ کروں گا، ایک دفعہ میں پھر آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ کائنڈلی ہر صورت پیچھے نہ ہٹیں، گھروں سے باہر رہیں، گھروں میں نہ جائیں جب تک منیرہ مستری سور GHQ نہیں چھوڑتا ہے، جہاز لے کے نہیں دوڑ جاتا ہے. آپ 99% یہ بیٹل جیت چکے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیں. کل تک کے لیے اجازت. پرسوں میں I'll be flying back to New Jersey from Los Angeles. کل تک کے لیے اجازت. اللہ نگہبان.